اللہ رب العزت سے جو بندگی کا تعلق ہے انسان کا ذرا غور کریں اس پہ وہ کیا ہے یوں تو عمر بھر انسان عبادات کے ذریعے جو اس کو احکام شریعت میسر آئے ہیں ان پر بجا آوری کے ذریعے عمل پیرا ہونے کے ذریعے وہ عمر بھر بندگی کرتا رہتا ہے اس کی بندگی کا سفر جاری رہتا ہے اور وہ ہر کوئی کرتا ہے جو اللہ اور اس کے رسول پر ایمان رکھتا ہے جو دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے وہ لازمان بندگی بجا لاتا ہے لیکن حاضرین گرامی یوں تو ہر کوئی بندگی کرتا ہے لیکن وہ اعلی بندگی کیا ہے جو عام بندگی سے جدا ہو جاتی ہے اعلی بندگی یہ ہے کہ جو شریعت محمدی صلی اللہ علیہ وسلم میں جو احکام شریعت ایک مسلمان کو میسر آتے ہیں اللہ اور کے کے رسول کے احکام اور حکم جو اس تک پہنچتے ہیں اس کو بجا لانا بندگی ہے اور اعلیٰ بندگی یہ ہے کہ جب وہ ان احکام کو بجا لائے اس کے دل میں کوئی بوجھ نہ ہو وہ ان احکام پر عمل کرتے ہوئے دل میں گھٹن اور تنگی محسوس نہ کرے کوئی بوجھ محسوس نہ کرے بڑھ چڑھ کر بہر کسی بوجھ کے ان احکام کی بجا آوری میں مصروف ہو جائے تو اس کو آلہ بندگی کہتے ہیں آلہ بندگی تو شیوا ہے صالحین کا پھر وہ کون سی میدان کربلا میں امام علی مقام نے نبھائی تھی گرامی وہ فقط بندگی نہ تھی وہ بندگی نہ تھی وہ وہ بندگی بندگی نہ کا کمال تھا وہ بندگی کا کمال کیا ہے عالی بندگی تو یہ ہوئی کہ عمل پیرا ہوتے وقت دل میں کوئی گھٹن کا احساس نہ ہو تو بندگی کا کمال کیا ہے بندگی کا کمال یہ ہے کہ گھٹن کا احساس تو دور کی بات ہے جب منشاء یار سمجھ آ جائے تو انسان دیوانا وار اس کی طرف عمل پیرا ہونے کے لیے دور پڑتا ہے یہاں منشاء یار سمجھ آئے وہاں امام علی مقام خانباد رسول کو لے کر کربلا کی طرف چل پڑتے ہیں یہاں پر حکم پر عمل کرتے ہوئے بوجھ نہیں بلکہ اس پر عمل کرنے سے پیار ہو جاتا ہے اس سے جنور ہو جاتا ہے اس سے عشق ہو جاتا ہے اسے بندگی کا کمال کہتے ہیں